للو پر جو سید نہیں ہوتے کان پڑوا کے بوندے شلے پاک ہے بھولے شلے پاک ہے نازل تڈا چاہ کے ہاتھ تے متحر کا یا نہیں ہم تو تیرے ہیں نماز روزے کے لیے اور بدل بھول ہوا ایلی ہے تی ہے نماز کلا نہیں تھی وہی ہے کلا نہ تھی تو ہے کی نہ پڑھے یعنی یا ایلی ہم تو تیرے ہیں نماز روزے کے لیے اور بدل ہیں صدقے صدقے بس صدقے سنیے تے جڑے اے ساڈا بابا صاحب ہے جڑے بابا اے تھوے دے بیٹھے تی پیارا پیار کا ہے کا اپنا ہے یار پیندا تے واہ بھائی دا سنے مولا ہوں میں خون مر جانو اے فقیر کو جڑا پیتے سدے اے اے بھنگ نہ ہائی رنگ گئی ہاں اوئے ہوئے بھنگ نہ ہائی وچ کھیر جاخ نہ مار بدنامی نہ کر ایلی نہ بھنگ پیتیے نہ بھنگائے نہ پیر ایلی نہ نشہ پیتے مولا ایلی تے نہ نشائے نہ پیر ایلی پیر ہے قرآن کے حافظ دا ایلی پیر ہے قرآن کے قاری دا ایلی محدث دا پیر ہے مفسر دا پیر سبحان اللہ یہ چلے مجھے بٹے رہے لائی چاہتے مجھے چاہتے سرد بوڑی چمو ہی میں چمو پیر چمو میں نے کہا ایسی فرانے گردیا لائے کھڑ گردیال دے پیر چمدا پئی کو پوچھتا ہے کہ نبی دا نام چمے کہ منہ سر دئی